بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم, کیسی ہے میری یوٹیوب فیملی؟ آپ سب, آج بڑا پیارا سنی ڈے ہے, دیکھیں. اور میں جا رہی ہوں احمد کو بس تک چھوڑنے کے لیے, اور انشاءاللہ آج میری کلاس بھی ہے, لاسٹ کلاس ہے آج میری. آج ہمیں سرٹیفکیٹ ملنے ہیں, ہمارا کورس آج کمپلیٹ ہو رہا ہے, تو نیکسٹ انشاءاللہ سیشن سٹارٹ ہوگا, تو میں آپ کو بتاؤں گی کہ کب سے میرا نیکسٹ سیشن سٹارٹ ہو رہا ہے. پارٹی ہوئی ہے, اب ہمیں ڈپلوما ملنے لگا ہے. تو گائز, آج ہم یہاں آئے ہیں اپنے سٹی کے سینٹر میں. یہاں پر ہیلووین کا فیسٹیول ہے, اس لیے میں آپ کو دکھاتی ہوں بچے کیا کیا بن کے آئے ہیں. وہ اتنے پیارے کیوٹ لگ رہے ہیں, بچے خوب انجوائے کریں گے. نائٹ بھی ہے, اس لیے اتنا رش ہے یہاں پہ. تو اس کے ساتھ ہی میں اپنے ولاگ کا اینڈ کرتی ہوں. نیکسٹ ولاگ میں ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.